السلام عليكم جی ادھر آئیے ادھر آئیے خیریت رہے گی جب آپ جیسے لوگوں کو نہیں راستے ہی میں خیر سے وہاں جانے کی ضرورت نہیں ہے جب اتنی زیادہ تو مطلب یہ کہ آپ انٹرنیشنل پرسنالٹی ہیں یہاں وہاں سے فون ہونا آتا جاتا ہے اس سے کیا لنک ہے اس سے کیا لنک ہے بس وہ تو میرا اپنا اندازہ ہے کہ یہ بابا جو آنے والا ہے اس سلسلے میں یہ نہیں تو اس سلسلے میں اگر گدھوں کو پوچھنا تھا تو یہاں آگے عزت کے ساتھ پوچھتے والا یہ کیا نہیں یہاں آنے والے اچھا کچھ اپنے ہی لوگوں نے مطلب کہا کہ یہاں بھیڑ ہو جائے گی وہ ہے طریقہ غلط کیا نہیں نہیں غلط کیا اچھا پھر چلو جامعہ تھانے میں پہنچ گئے تھے وہاں بات ہو جاتی تو وہاں لے کے جانے کی کیا تھانے پہ بھی جانا ہی نہیں تھا وہ سمجھ میں آ گئی بات اگر یہ ہائے ہلا نہ ہوتا تو وہ اپنا مقصد پورا کر لیتے کچھ بھی کر لیتے قوم سڑک پہ اتر آئی فوراً ہاں تو جو ہے کہ صاحب وہ کچھ نہیں تھا جبکہ میں نے لوگوں کو بہت روکا جی باوجود کیا ریکارڈنگ خود لوگ آ گئے اور اچھا اب صورت حال یہ ہے کہ وہاں پر ہزاروں لوگ اس بات کی ضد لگائے ہوئے ہیں کہ مولانا جب تک یہاں نہیں آتے ہم نہیں جاتے تین چار مرتبہ ڈی سی پی نے خود بھی نکل کے اعلان کروایا لوگوں کو کبھی ان کو پکڑ کے بلکہ میں نے پھر اس سے ڈی سی پی سے کہا میں نے کہا بھیا ایسا تم جا کے اندر بیٹھ لوگوں کو لے کوئی فائدہ نہیں ہے اعلان میں اسی لیے میں آپ سے بار بار یہ کہہ رہا تھا کہ آپ ان سے کہیے کہ سیدھے یہاں آؤں گا آپ کی شکل لوگوں کو دکھ جاتی ہے آپ کہتے ہیں میں آ گیا ہوں